رسول حق کے گھرانے سے جس کو پیار نہیں، رسول حق کے گھرانے سے جس کو پیار نہیں، ہزار کلمہ پڑھے اس کا اعتبار نہیں. کوئی تو تشنا دہن خیمہ خیال میں ہے، کوئی تو تشنا دہن خیمہ خیال میں ہے جو آنسوؤں کے برسنے پر اختیار نہیں. کوئی تو تشنا دہن خیمہ خیال ہے جو آنسوؤں کے برسنے پر اختیار نہیں. ذمہ رکھیے گا، تم ہی بتاؤ میں کیسے کہوں اسے مومن. قرآن کی آیت کی روشنی میں شعر ہے، تم ہی بتاؤ میں کیسے کہوں اسے مومن جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں. انتظار نہیں یہ شعر پہلا بنائیے گا، محسوس کیجیے گا کہ کبھی وہ وقت کی قیمت سمجھ نہیں سکتا. کبھی کبھی وہ وقت کی قیمت سمجھ نہیں سکتا جو شخص عارف تعریف اقتصاد نہیں. کبھی وہ وقت کی قیمت سمجھ نہیں سکتا آنا کا تاج سرش پر نہیں سجتا. انا کا تاج سرش پر نہیں سجتا، کتاب دل میں اگر ہر پھر انکسار نہیں. انا کا تاج حالت سجدہ میں چاہے مر جائے، حرم میں حالت سجدہ میں چاہے مر جائے، تمہارا جو نہ ہوا اس کا گردگار نہیں. یہ آخری شعر ہے کہ غم حسین کے اعلان عام کی خاطر، غم حسین کے اعلان عام کی خاطر ان آنسوؤں سے بڑا کوئی اشتہار نہیں. کوئی اشتہار نہیں، کوئی تو تشنا دہن خیال میں ہے جو آنسوؤں کے برسنے پر اختیار محترم.